वक्त मौजूद हैं हम अलीगढ़ में। रमज़ान माह का आगाज़ हो चुका है। आज से रमज़ान शुरू हो चुके हैं। 30 दिन तक रमज़ान रखे जाएंगे। किस तरीके की फजीलत होती हैं रमज़ान की और किस तरीके के फ़ायदे जो होते हैं वो रमज़ान से यहाँ के जो लोग हैं हम उनसे जानेंगे। साथ ही यहाँ जो मुफ्ती साहब हैं जो जमालपुर ईदगाह के, उनसे जानेंगे। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मुफ्ती मोहम्मद ज़ाकिर कासमी है। किस तरीके के रमज़ान के फ़ायदे होते हैं? जमालपुर ये रमज़ान का मुबारक महीना है, बड़ा बाबरकत महीना है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने की बड़ी फजीलत बयान फरमाई है। जैसे कि ये महीना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये रमज़ान अल्लाह का महीना है, शाबान मेरा महीना है। हदीस पाक में फरमाया शाबान शहरी व रमज़ान शहरुल्लाह, कि शाबान जो शबरात का महीना गुजरा वो मेरा महीना है और रमज़ान का महीना अल्लाह का महीना है। तो इस महीने को पाने के लिए पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान से 2 महीने पहले तैयारी शुरू कर दी। उसके बारे में फरमाते अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान, कि ए अल्लाह हमारे रजब के महीने में, शाबान के महीने में बरकत अता फरमा और हमें रमज़ान के मुबारक महीने तक पहुँचा, ताकि हम इस महीने को पा करके इसमें ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की इबादत करें, ज़्यादा से ज़्यादा हम इबादत में मसरूफ़ हो जाए, मशगूल हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई शख्स रमज़ान के अंदर एक नफल काम करता है, जैसे कि तिलावत करता है, नफल नमाज पढ़ता है, कार खैर करता है, तो उस एक नफल के अदा करने पर एक फ़र्ज़ का सवाब दिया जाता है। अगर कोई इंसान एक फ़र्ज़ काम करता है, मिसाल के तौर पर नमाज अदा करना फ़र्ज़ है, नमाज अदा करी, एक नमाज पढ़ी, फ़जर की नमाज अदा करी, फ़र्ज़ नमाज है, तो अल्लाह ताला एक फ़र्ज़ नमाज अदा करने पर 70 फ़र्ज़ों के बराबर सवाब देते हैं। तो लिहाजा हम सब को चाहिए हम इस महीने का ख़ास तौर से एहतराम करें, जितना हो सके इबादत करें और हर मुसलमान को, बालिग़ हो, आक़िल हो, मुसलमान हो, अक़लमंद हो, कोई उज़्र ना हो, कोई बीमारी ना हो, सबको चाहिए इस पवित्र महीने में, इस पाक महीने में जो है रमज़ान के महीने में रोज़ा रखे, बग़ैर किसी उज़्र के रोज़ा बिल्कुल भी तर्क नहीं करना चाहिए, नहीं छोड़ना चाहिए। अगर कोई इंसान रमज़ान का एक रोज़ा छोड़ देता है और उस एक रोज़े के बदले में रमज़ान के बाद, यानी ये कह लीजिए पूरी ज़िंदगी वो रोज़ा रखता रहे जब तक ज़िंदा है, तो जो रमज़ान के एक रोज़े का सवाब है उसे पूरी ज़िंदगी रोज़ा रखने के बदले में वो सवाब नहीं हासिल हो सकता। तो लिहाजा सभी से अपील है, दरख्वास्त है कि इस महीने का खूब एहतराम करें और इसमें जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में खूब सखावत किया करते थे। सखावत का मतलब क्या है कि अल्लाह के रास्ते में खूब खर्च करते। हमारे पड़ोस में, घर के पास में, हमारे रिश्तेदारों में कोई गरीब है, कोई मिस्कीन है, हमारे घर के पास में कोई फ़कीर है, मिस्कीन है, इससे बहस नहीं कि साहब वो हिंदू हो या मुसलमान हो, मुसलमानों की मदद करो, हिंदू की मदद करो, नहीं। कोई भी पड़ोसी हो, कोई भी गरीब हो, कोई भी फ़कीर हो, किसी भी ज़ात का हो, किसी भी धर्म का हो, हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस अपने पड़ोसी का ख्याल करो, उसकी मदद करो, उसको कपड़े की ज़रूरत है उसको कपड़ा पहनाओ, उसको राशन की ज़रूरत है उसको राशन पहुँचाओ, उसको आपकी दवाई की और इलाज की ज़रूरत है तो उसका इलाज कराओ, उसको मेडिसिन पहुँचाओ। हर हाल में अपने गरीब की, पड़ोसी की, चाहे रिश्तेदार हो चाहे पड़ोसी हो, सबकी मदद करनी चाहिए। ये रहमत का महीना है, अशरत का महीना है और मग़फ़िरत का महीना है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है अल्लाह ताला खैर के साथ हम सबको इस मुबारक महीने में सही सालिम रखे और इबादत की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। रमज़ानों में 3 असरे बताए जाते हैं, पहला असरा, दूसरा असरा, तीसरा असरा। तो मैंने वही बताया, रमज़ान का अव्वल हो अशरा, जो अव्वल अशरा होता है वो रहमत का होता है, वअवसत हो और दरमियानी जो अशरा होता है वो मग़फ़िरत का अशरा होता है, व आखिर हो इत्क़ुम मिनन्नार, जो आखिरी अशरा होता है वह जहन्नम से खुलासी और जहन्नम से आज़ादी का अशरा होता है। तो लिहाजा इन 3 अशरों के एतबार से इंसान को अपने अपने तौर पर
عبادت کرنی چاہیے اور اللہ سے مانگنا چاہیے۔ انسان اللہ سے رات کو مانگے گا، اللہ رات کو عطا فرمائیں گے، دن میں مانگے گا، اللہ دن میں بھی عطا فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ 24 گھنٹے بندوں کو دینے کے لیے تیار ہے، بندہ اللہ سے مانگنے والا ہونا چاہیے۔ فضیلت کا مہینہ بتایا جاتا ہے رمضان مہینہ، تو کس طریقے کا انتظار رہتا ہے؟ سال میں ایک بار رمضان آتے ہیں، تو کیا کہنا چاہیں گے کس طریقے کا انتظار رہتا ہے عوام کو؟ انتظار عوام کو یہی ہے کیونکہ اللہ سے بندہ 11 مہینے دور رہا، اللہ نے اپنے قریب لانے کے لیے، اپنے پاس بلانے کے لیے، اللہ نے گناہ گاروں کو گناہوں سے معاف کرنے کے لیے یہ ایک پوتر اور پاک مہینہ، پاکیزہ مہینہ عطا فرمایا ہے، تاکہ بندے اس میں زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے اللہ کے قریب ہو جائے، غلط کاموں سے بچ جائے، اچھے کاموں سے بندے کا رشتہ اور ناطہ جڑ جائے، بندہ اچھے کام کرے۔ رمضان کس چیزوں سے رمضان وغیرہ ناممکن ہو جاتا ہے اور ٹوٹ جاتا ہے؟ رمضان جو ہے اصل تو ہے کھانے پینے اور جمع سے رکے رہنے کا نام روزہ ہے۔ یہ رمضان کا جو مہینہ ہے، اللہ نے اس مہینے میں یہ خاص عبادت رکھی ہے، روزہ۔ تو روزہ اسی کو کہتے ہیں صبح صادق سے لے کر کے غروب آفتاب تک، یعنی صبح صادق سے بندہ رکا رہا ہے اور مغرب تک، غروب آفتاب تک یہ کھانے پینے سے اور بیوی سے جائز جو کام تھا اس سے رکا رہا، اس کا نام جو ہے روزہ ہے۔ جب اللہ تعالیٰ بندے کو جائز کاموں سے روک رہے ہیں، بھئی کھانا وہ حلال ہے، پینا وہ حلال ہے، اور بیوی سے، اپنی عورت سے ملاقات کرنا وہ بھی حلال ہے، تو اللہ تعالیٰ رمضان کے اندر جو بندہ روزہ رکھ رہا ہے انہیں حلال کاموں سے اللہ تعالیٰ منع فرما رہا ہے، تو تم کھانے پینے سے اور بیوی سے ملاقات کرنے سے رک جاؤ، یہ تمہارا روزہ ہے۔ تو جو چیز حرام ہے انسان کو بدرجہ اولا اس سے اور رکنا چاہیے۔ ناجائز کاموں سے، مثال کے طور پر انسان غلط کماتا ہے، جوا کھیلتا ہے، سٹا کھیلتا ہے، نمبر 2 کی کمائی کرتا ہے، تو انسان کو ایسے کاموں سے باز آ جانا چاہیے، رک جانا چاہیے، بندوں کو حلال کمانا چاہیے، تاکہ حلال کے برکات جو ہے اس میں اثر انداز ہو اور بندے کو جو ہے اللہ تعالیٰ پاک اور صاف بنا دے۔ جو انسان رمضان کے اندر پاک اور صاف رہتا ہے، حرام کام سے بچتا ہے، حلال کام کرتا ہے، تو اس رمضان کی برکت سے اللہ تعالیٰ 11 مہینے تک، یعنی پورے سال کہہ لیجئے اس کو، اللہ حرام کاموں سے بچا لیتے ہیں۔ روزمرہ 5 ٹائم کی نماز ہوتی ہے، لیکن جب رمضان آتے ہیں تراویح اس میں الگ سے جڑ جاتی ہے، تو تراویح کی کس طرح کی فضیلت ہے؟ تراویح جو ہے یہ ایک الگ مستقل عبادت ہے، یہ خاص عبادت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے اندر یہ 2 عبادت رکھی ہے، ایک روزہ اور ایک تراویح۔ انسان چاہے میں تراویح رمضان کے علاوہ پڑھ لوں، نہیں پڑھ سکتا ہے نا، تو یہ خاص عبادت ہے، یہ قرآن کا مہینہ ہے، اللہ تعالیٰ نے بندوں کو جو ہے قرآن کے ساتھ جوڑا۔ یہ قرآن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر رمضان ہی کے مہینے میں نازل ہوا ہے، اس لیے اللہ نے جو ہے یہ تراویح کو بندوں کے ساتھ خاص رکھا ہے۔ جو انسان تراویح پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کے بے شمار گناہ جو معاف فرما دیں گے۔ ایک حرف پڑھنے پر، سننے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کو 10 نیکی مل جاتی ہے۔ اگر کوئی شخص نے پڑھا الف لام میم، تو الف لام میم یہ 3 حرف ہے، لیکن حقیقتاً دیکھا جائے الف کو ادا کرنے پر 3 حرف، لام کو ادا کرنے پر 3 حرف اور میم کو ادا کرنے پر 3 حرف۔ تو کسی نے الف لام میم پڑھا تو اس نے یعنی کہ 9 حرف ادا کرے، 3 3 3 6 3 6 9، اور جب 3 حرف 9 حرف ادا کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جو ہے الف لام میم کے ادا کرنے پر 90 نیکی عطا فرمائیں گے۔ تو انسان کو اتنی نیکیاں مل جاتی ہے، اس کا احصاء، اس کا شمار نہیں کر سکتا۔ دیکھیے آپ نے جانا یہ تھے جمال پور عیدگاہ کے مفتی صاحب، جن کے دوارا رمضان کی فضیلت بتائی گئی ہے۔ رمضان کی فضیلت کو لے کر تمام طرح کی باتیں بتائی گئی ہیں جو کہ عام جنتا کے لیے کافی ضروری ہے۔ جی اور کیا کہنا چاہیں گے؟ اب ہم یہ کہنا چاہیں گے بس اللہ نے جو ہمیں مبارک مہینہ عطا فرمایا ہے، ہم سبھی لوگ اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس مہینے میں جتنی ہماری عبادات ہے وہ سب کو قبول فرمائے، ہمارے روزوں کو، ہماری تراویح کو، ذکر و اذکار کو،
صدقات و زکوٰۃ کو اللہ سب کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس رمضان کی برکت سے، اس پوتر اور پاک مہینے کی برکت سے ہمارے اس ملک ہندوستان میں امن و امان، چین، سکون پیدا فرمائے، آپس میں پیار محبت پیدا فرمائے۔ جہاں جہاں پر ظلم زیادتی ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ جو ہے مظلوموں کی مدد فرمائے، اور ظالموں کو اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں آپس میں تمام رہنے والے لوگوں میں، ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، آپس میں سب میں پیار محبت پیدا فرمائے، اتحاد اتفاق پیدا فرمائے۔ بس یہ ہماری سب یہی دعا ہے۔ دیکھیے یہ تھے سحر متویزہ، ان کے دوارا صاف طور پر دیش کی امن چین کی دعا کی مانگ۔ ABP گنگا، خبر آپ کی، زبان آپ کی۔